صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد. میں ایک شب سو گیا گھر پر درود پاک پڑھ پڑھ کر میں ایک شب سو گیا گھر پر درود پاک پڑھ پڑھ کر تو پہنچا مصطفیٰ کے در درود پاک پڑھ پڑھ کر تو پہنچا مصطفیٰ کے در درود پاک پڑھ پڑھ کر درود پر سلام پر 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 در ذیشان ایسا تھا کہ آسمان جیسا تھا صحابہ تھے ستارے اور محمد چاند جیسا تھا در ذیشان ایسا تھا کہ آسمان جیسا تھا صحابہ تھے ستارے اور محمد چاند جیسا تھا فدا میں ہو گیا فدا میں ہو گیا ان پر درود پاک پڑھ پڑھ کر فدا میں ہو گیا ان پر درود پاک پڑھ پڑھ کر درود صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد. سجی تھی محفل انور بڑی تھی رونق منبر ابو بکر و عمر بھی تھے برابر عثمان و حیدر سجی تھی محفل انور بڑی تھی رونق منبر ابو بکر و عمر بھی تھے برابر عثمان و حیدر بلانا پاؤ منظر درود پاک پڑھ پڑھ کر بلانا پاؤ منظر درود پاک پڑھ پڑھ کر درود پر سلام پر درود پر سلام پر درود صلی علی نبی درود صلی علی نبی درود صلی علی محمد. ہجاری خطبہ آقا کا سرور و کیف کا نقشہ تھا بڑے ہی با ادب تھے سب تھا کیا ہی رتبہ آقا کا ہجاری خطبہ آقا کا سرور و کیف کا نقشہ تھا بڑے ہی با ادب تھے سب تھا کیا ہی رتبہ آقا کا اچانک مل گئی نظر درود پاک پڑھ پڑھ کر اچانک مل گئی نظر درود پاک پڑھ پڑھ کر درود پر سلام پر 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 نگاہوں میں کشش ایسی نہ دیکھی ہے روش ایسی دھڑکتا ہی رہا یہ دل حواسوں میں جنبش ایسی نگاہوں میں کشش ایسی نہ دیکھی ہے روش ایسی دھڑکتا ہی رہا یہ دل حواسوں میں جنبش ایسی ہوئی نظر کرم نظر کرم مجھ پر درود پاک پڑھ پڑھ کر ہوئی نظر کرم مجھ پر درود پاک پڑھ پڑھ کر درود صلی علی نبی درود صلی علی محمد درود صلی علی نبی درود صلی علی محمد.
میں دل کو تھامتا کیسے اور ان کا سامنا کیسے، یہ جسم و جاں وجد میں تھے لیا جو نام تھا ایسے، میں دل کو تھامتا کیسے اور ان کا سامنا کیسے، یہ جسم و جاں وجد میں تھے لیا جو نام تھا ایسے، ہوا حاضر میں حاضر میں گر پڑ کر درود پاک پڑھ پڑھ کر، ہوا حاضر میں گر پڑ کر درود پاک پڑھ پڑھ کر، درود ان پر سلام ان پر، درود ان پر سلام ان پر، درود ان پر صلی علی نبی اللہ، درود ان پر صلی علی نبی اللہ، درود ان پر صلی علی محمد۔ سہارا دے کے آقا نے لگایا مجھ کو سینے سے، سرایت کر گئے مجھ میں رموز اب سارے جینے کے، سہارا دے کے آقا نے لگایا مجھ کو سینے سے، سرایت کر گئے مجھ میں رموز اب سارے جینے کے، کروں اب رشک میں قسمت پر درود پاک پڑھ پڑھ کر، کروں میں رشک قسمت پر درود پاک پڑھ پڑھ کر، درود ان پر سلام ان پر، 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 نہ پورا خواب یہ ہوتا ادھورا باب یہ ہوتا، یہ شب کاش تھم جاتی تو دل سے راب یہ ہوتا، نہ پورا خواب یہ ہوتا ادھورا باب یہ ہوتا، یہ شب کاش تھم جاتی تو دل سے راب یہ ہوتا، روحانی سوچتا سوچتا اکثر درود پاک پڑھ پڑھ کر، روحانی سوچتا اکثر درود پاک پڑھ پڑھ کر، درود صلی علی نبی صلی علی محمد صلی علی